अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैंने कुछ दिन पहले ये ख़बर दी थी कि वज़ीर आज़म से भी ज़्यादा ताकतवर वज़ीर, इस निज़ाम के सबसे पसंदीदा वज़ीर मोहसिन नकवी के ख़िलाफ़ शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में बहुत कुछ चल रहा है। बज़ाहिर नून लीग ने अब मोहसिन नकवी का मज़ीद बोझ उठाने से इनकार किया। वही मोहसिन नकवी जिसकी वजह से नून लीग ने हुकूमत बनाई, वही मोहसिन नकवी जिसने PTI के ख़िलाफ़ बेशुमार मुकदमात बनवा कर PTI को सियासी मैदान से आउट करने की कोशिश की और नून लीग के लिए एक रास्ता बनाया, वही मोहसिन नकवी अब फारिग हो रहे हैं। क्या जाती उम्रा में मोहसिन नकवी के हवाले से किया गया फैसला इस हुकूमत के गले पड़ सकता है? क्या इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान पहली बड़ी लड़ाई की वजह मोहसिन नकवी का इस्तीफ़ा है? पिछले चंद घंटों में मोहसिन नकवी के इस्तीफ़े के हवाले से शहर इक़्तिदार में कौन सी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, तफसीलात मैं बता देता हूँ। देखें, इसमें कोई शक नहीं कि मोहसिन नकवी इस वक्त मौजूदा हुकूमत में सबसे ताकतवर वज़ीर हैं। उनको सुपर वज़ीर आज़म कहा जाता है और इस बात में भी कोई शक नहीं कि सबसे ज़्यादा काबिल नफ़रत शख्सियत भी मोहसिन नकवी हैं। नून लीग के अंदर उनको नफ़रत की निगाह से देखा जाता है। लोग मोहसिन नकवी को ज़्यादा पसंद नहीं करते। दो ख़बरें हैं इस व्लॉग में जिन पर मैं बात करूंगा। पहली खबर तो यह है कि अब से चंद घंटे पहले मोहसिन नकवी के हवाले से एक बड़ा हैरान कुन दावा किया गया, जिस दावे ने शहर इक़्तिदार के अंदर हलचल मचाई, और वो दावा मोहसिन नकवी की सबसे ज़्यादा करीबी शख्सियत की जानिब से किया गया। मोहसिन नकवी का जिन सहाफ़ियों के साथ ताल्लुक़ है, जब मोहसिन नकवी इस सेटअप का हिस्सा नहीं बने थे, तब भी जिन सहाफ़ियों के साथ मोहसिन नकवी की रोज़ाना की बुनियाद पर उठना बैठना था, उनमें आमिर मीर जो हामिद मीर के भाई हैं और सुहेल वड़ैच हैं। सुहेल वड़ैच ने मोहसिन नकवी के हवाले से एक बड़ा दावा किया, और वही दावा जो पिछले कई दिनों से शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में चल रहा था। मोहसिन नकवी इस्तीफ़ा दे रहे हैं, मोहसिन नकवी को घर भेजा जा रहा है, और मोहसिन नकवी के इस्तीफ़े की वजह से इस्टेब्लिशमेंट और शहबाज शरीफ की हुकूमत के दरमियान पहली बड़ी लड़ाई का आगाज़ हो चुका है। सुहेल वड़ैच की इस खबर की तफसील मैं पहले आपको बता देता हूँ। सुहेल वड़ैच ने अपने ताज़ा कॉलम के अंदर ये इंकशाफ किया कि जो अभी कुछ दिन पहले वजारत दाखिला के अंदर नई भर्तियाँ हुई हैं, जो नए कलमदान सौंपे गए हैं, ख़ास तौर पर परवेज़ खटक को जो वज़ीर आज़म का मुआविन खुसूसी बराए दाखिला बनाया गया, फिर तलाल चौधरी को भी वजारत दाखिला का कलमदान दिया गया। ऑलरेडी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी के साथ ही दो और लोगों को वजारत दाखिला का कलमदान दिया गया। तो सुहेल वड़ैच के मुताबिक वो लिखते हैं कि मोहसिन नकवी ये ताज़ा कलमदान सौंपे जाने पर खासे नाराज़ हैं। वो कहते हैं कि उनसे मशवरा नहीं किया गया। जो भी वजारत दाखिला के अंदर नई भर्तियाँ हुई, मुझसे पूछा जाना चाहिए था। मैंने मौजूदा सेटअप के लिए जो कुछ किया, मुझे ऑन बोर्ड लिए बगैर परवेज़ खटक और तलाल चौधरी को वजारत दाखिला के अंदर शामिल किया गया। ये एक बड़ी वजह है सुहेल वड़ैच के मुताबिक, जिस वजह से मोहसिन नकवी शहबाज हुकूमत से नाराज़ हैं। पिछले एक हफ्ते से फिर जाती उम्रा में जो नवाज शरीफ बंद कमरा मुलाकातें कर रहे हैं, उन बंद कमरा मुलाकातों के अंदर मोहसिन नकवी के इस्तीफ़े के हवाले से, मोहसिन नकवी का मज़ीद बोझ उठाने के हवाले से जो फैसले किए गए, उन फैसलों का असर भी शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में अब नज़र आना शुरू हो गया है। नवाज शरीफ पिछले तकरीबन 10 दिन से मुसलसल मुख्तलिफ इलाकों के MNAs MPAs से मुलाकातें कर रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप से मुलाकातें कर रहे हैं, और जाती उम्रा से ख़बर ये आई है कि नवाज शरीफ ने अपने करीबी MNAs के साथ जो मुलाकातें की, उन मुलाकातों में नापसंदीदगी का इजहार किया। यानी मोहसिन नकवी को जो भी ताकत दी गई है, नवाज शरीफ ने उस पर नापसंदीदगी का इजहार किया कि मोहसिन नकवी को हमारी हुकूमत ने बिलावजह सर पर उठाया हुआ है। आपको याद होगा, इससे तकरीबन 4 दिन पहले मैंने एक व्लॉग में आपको ये खबर दी थी कि नून लीग के अंदर से कई लोग मोहसिन नकवी के ख़िलाफ़ पूरी प्लानिंग कर रहे हैं, और कहा जा रहा है नून लीग की लीडरशिप को, ख़ास तौर पर नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ को, कि मौजूदा हुकूमत में जो वज़रा हमारे कहने सुनने में नहीं है, उनकी कारकर्दगी का बोझ भी हम लोग उठा रहे हैं। यानी चेयरमैन PCB हों, जो कुछ भी पाकिस्तान की हालिया क्रिकेट टीम के साथ हुआ, फिर जिस तरीके से अमन व अमान की सूरत हाल है, ख़ास तौर पर अभी जो कुछ जाफिर एक्सप्रेस ट्रेन के साथ हुआ, जिस तरह से तकरीबन पिछले 10-15 दिनों के अंदर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की एक नई लहर आई, अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब हुई, वज़ीर दाखिला मुकम्मल तौर पर मंजर आम से गायब हैं। आपने देखा होगा कि
پاکستان کا کوئی ایک ٹی وی چینل وزیر داخلہ کا انٹرویو نہیں کر سکتا۔ یہ بھی پاکستان کی سیاسی تاریخ میں شاید پہلی دفعہ ہے۔ آپ نے دیکھا کہ یہاں پر اتنا بڑا حادثہ ہو گیا، اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، اور وزیر داخلہ منظر عام سے غائب ہیں، وزیر داخلہ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں نواز شریف کو بتائی گئیں، اور نواز شریف کو یہ بھی کہا گیا کہ ہم محسن نقوی کا صرف بوجھ اٹھا رہے ہیں۔ آئندہ آنے والے دنوں میں جب ہمارے اوپر سے اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہٹ جائے گا، جب ہم بھی یتیم ہو جائیں گے، تو پھر محسن نقوی جیسے جو وزراء ہیں جو ہماری کابینہ کے اندر ہیں، ہم ان کا بوجھ کیسے اٹھائیں گے؟ ہم کس بنیاد پر اپنے حلقوں میں جائیں گے اور ووٹ مانگیں گے؟ تو ہمیں محسن نقوی جیسے وزراء سے جان چھڑوانی چاہیے۔ اب نواز شریف نے اپنے تمام ایم این ایز کو، خاص طور پر وہ وزراء جو اس ٹائم شہباز شریف کی کابینہ کے اندر بھی موجود ہیں، ان کو یہ ہدایت کی ہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی کو کسی بھی ٹاک شو میں ڈیفینڈ نہ کیا جائے۔ آپ نے دیکھا کہ جو کچھ اس ٹائم ملک میں ہو رہا ہے وزارت داخلہ کے معاملات کو لے کر، کرکٹ کے معاملات کو لے کر، نون لیگ کا کوئی بھی بندہ کسی ٹاک شو میں بیٹھ کے محسن نقوی کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، ماں سوائے عطا تارڑ کے جو وزیر اطلاعات ہیں، ان کی مجبوری ہے۔ اور یہی شکوہ محسن نقوی نے کیا ہے کہ میں نے موجودہ حکومت کے لیے نون لیگ کو پنجاب اور وفاق دلوانے کے لیے جو محنت کی، جس طریقے سے پی ٹی آئی کے خلاف مقدمات بنوائے، بار بار زمان پارک پر آپریشنز ہوئے، لوگوں کو گرفتار کیا گیا، پی ٹی آئی کو ریلیاں نہیں نکالنے دی گئی، پی ٹی آئی کو احتجاج نہیں کرنے دیا گیا۔ ایک مکمل تاریخ ہے کہ محسن نقوی نے پی ٹی آئی کے خلاف پچھلے پونے 2 سال میں بھرپور کارروائیاں کی، نون لیگ کو سپیس ملتی رہی، اور اب وہی نون لیگ کسی معاملے میں مجھے ڈیفینڈ نہیں کرتی۔ چیئرمین پی سی بی کے طور پر کرکٹ کی ناکامی ہو تب بھی مجھے ڈیفینڈ نہیں کیا جاتا، اور وزارت داخلہ کا کوئی معاملہ ہو تو وہاں پر بھی مجھے ڈیفینڈ نہیں کیا جاتا۔ یہ محسن نقوی نے کہیں پر شکایت لگائی، اور اسی شکایت کے بعد ہی حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کہا جا رہا ہے کہ معاملات خراب ہوئے۔ اب سہیل وڑیچ کی خبر ہو یا نواز شریف کی جو بند کمرہ ملاقاتیں ہیں، یہ دونوں اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ محسن نقوی یا تو خود استعفیٰ دینا چاہتے ہیں۔ تو یہ سرد جنگ پچھلے کئی مہینوں سے چل رہی ہے، کیونکہ حکومتی وزراء کسی نہ کسی طریقے سے محسن نقوی سے جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ میں نے شروع میں کہا نا کہ اس ٹائم محسن نقوی سب سے زیادہ طاقتور شخصیت ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ محسن نقوی سب سے زیادہ قابل نفرت شخصیت بھی ہیں۔ ان کے اپنے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ محسن وزارت داخلہ نون لیگ کے کسی بندے کے پاس ہونی چاہیے۔ رانا ثناء اللہ نے بھی کھلے عام، یعنی تمام تر ایم این ایز کے سامنے اس بات کا اعتراف کیا کہ محسن نقوی جن کے پاس وزارت داخلہ کا قلم دان ہے، ان کی ناکامی کا بوجھ نون لیگ کو اٹھانا پڑے گا۔ اور نواز شریف نے رانا ثناء اللہ کی بات کو سیکنڈ کیا۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو اس حوالے سے آگاہ بھی کیا کہ جب محسن نقوی کو وزیر داخلہ بنانا تھا اور وزیر خزانہ کا قلم دان محمد اورنگزیب کو دینا تھا، تو کافی ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ نواز شریف نے انکار کیا تھا۔ نواز شریف ہر صورت رانا ثناء اللہ کو وزیر داخلہ بنانا چاہتے تھے اور اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ بنانا چاہتے تھے، لیکن ظاہر ہے جنہوں نے فارم 47 کی حکومت بنائی تھی انہوں نے اپنی مرضی کی وزارتیں بھی دلوانی تھیں۔ اب جو وقت گزرتا جا رہا ہے، جو ناکامیاں منظر عام پر آتی جا رہی ہیں، خواہ حالیہ دہشت گردی کی لہر ہو، پھر اس کے خلاف جو کچھ بھی ارینجمنٹس وزارت داخلہ نے کرنی ہو، چیئرمین پی سی بی کے طور پر جو بہت بڑا فیلئر ہوا، اس سارے کا بوجھ الٹیمیٹلی اٹھانا تو نون لیگ کو پڑے گا، کیونکہ محسن نقوی سے تو کوئی سوال پوچھا نہیں جا سکتا۔ اگر اتنا بڑا حادثہ یا سانحہ ہونے کے بعد بھی محسن نقوی سے سوال نہیں پوچھا جا رہا کہ آپ جو کلیم کرتے تھے کہ بلوچستان ایک ایس ایچ او کی مار ہے، اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، آپ منظر عام سے غائب ہیں، شہباز شریف بھی محسن نقوی سے نہیں پوچھ سکتے کہ آپ کی رسپانسبلٹی تھی، آپ وزیر داخلہ ہیں، تمام تر سیکیورٹی ارینجمنٹس آپ نے کرنی تھی۔ اتنی بڑی تعداد میں سیکیورٹی اہلکار ایک ٹرین میں سوار ہو کر دوسری جگہ جا رہے تھے، ان کی حفاظت کے لیے 2-3 ایف سی کے اہلکار تھے، اور ان کے پاس بھی جو اسلحہ موجود تھا وہ چند منٹ کے اندر اس کی بلٹس ساری ختم ہو گئی۔ تو آپ نے ریلوے سٹیشنز پر سیکیورٹی کے کیا انتظامات کیے؟ لیکن محسن نقوی سے سوال نہیں پوچھا جا سکتا، اسی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ محسن نقوی مستعفی ہو سکتے ہیں۔ محسن نقوی کے خلاف ایک پوری پلاننگ ہو رہی ہے۔ پھر سہیل وڑیچ کا دعویٰ، اور وہ حقیقت کے قریب بھی لگتا ہے کیونکہ ان کا ذاتی تعلق ہے محسن نقوی کے حوالے سے۔ اتنا بڑا بلنڈر سہیل وڑیچ نہیں مار سکتے کہ پرویز خٹک اور طلال چودھری کو جو وزارت داخلہ میں شامل کیا گیا اس پر محسن نقوی نالاں ہیں۔ اگر محسن نقوی کو گھر بھیجا جاتا ہے یا وہ خود سے استعفیٰ دیتے ہیں تو شہر اقتدار کے اندر پھر سب کچھ اچھا نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کی سب سے پسندیدہ شخصیت کو اگر آپ اس طرح نکالیں گے اور ٹی وی پر ڈیفینڈ نہیں کریں گے تو پھر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بھی معاملات خراب ہوں گے۔ بہرحال یہ فیصلہ جاتی عمرہ
کے اندر محسن نقوی کے حوالے سے کیا گیا ہے، اور یہ فیصلہ جو ہے یہ حکومت کے گلے بھی پڑے گا، کیونکہ نواز شریف کسی صورت نہیں چاہتے کہ محسن نقوی اب مزید وزیر داخلہ اور چیئرمین پی سی بی کے طور پر جو ہے وہ کام کریں۔ بہرحال اس حوالے سے آئندہ جو بھی ڈیولپمنٹس ہوں گی اس پر انشاءاللہ بات کریں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔